नाज़रीन हज़रात, बात हो रही है ग्रेट डिबेट में दहशत गर्दी के हवाले से और रहमान मलिक साहब बहुत सी बातें कहना चाहते हैं। पिछले 5 साल में उनके पास कहने को बहुत कुछ है, उनके दिल में बहुत कहानियां मौजूद हैं, उनके पास बहुत हक़ाइक़ हैं। शायद इस तरीके से खुल के उनको मौका नहीं मिला बात कहने का कि वो बाकी सियासी जमातों की मौजूदगी में कहते। आज उन्हें ये मौका मिल रहा है। चलें उनको हम एक और सवाल देते हैं 8-7 दोस्तों के हमरा। मलिक साहब, हमारा अगला सवाल है, दहशत गर्दी की एक बढ़ती वजह इंतहा पसंदी है। इसका मुकाबला करने के लिए आपकी जमात का विजन क्या है? क्या हमें इसका मुकाबला करने के लिए नई कानून साजी की ज़रूरत है? मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस सवाल के जवाब तक महदूद रहेंगे। जी मलिक साहब। थैंक यू सर। मैं समझता हूं कि इंतहा पसंदी ही पाकिस्तान में जो इस वक्त बढ़ता हुआ दहशतगर्दी का रुझान, यानी कि एक बेसिक ट्रांसफॉर्मेशन जो है एक्सट्रीमिज्म से जो टेररिज्म में हुई है, तो इसके लिए हमने पहले भी बहुत से जो इक़दाम किए, जिसमें हमने मदरसा अथॉरिटी को इम्प्रूव किया, हमने डी रेडिकलाइजेशन के लिए प्रोग्राम किए, और इसके साथ साथ जो हम समझते थे कि जो शिया सुन्नी के दरमियान एक क्लैश पैदा करने की कोशिश की जा रही है, उसको एक पेज पे लाया जाए। तो लिहाजा आपने देखा होगा मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर से हमने मीटिंग की, और यहाँ तक कि मुझे फ़ख्र है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत पे और अपनी कोलिशन पार्टीज़ के साथ कि हमने सारे उलमाए कराम को इकट्ठा करके फतवा दिलवाया कि दहशत गर्दी करना यानी सुसाइड बॉम्बिंग करना हराम है इस्लाम में, और उसकी वजह से ड्रॉप हुई जो दहशत गर्दी थी। लिहाजा हम ये समझते हैं कि इंटरफेथ हार्मनी बहुत ज़रूरी है, कि फाटा में एजुकेशन बढ़ानी चाहिए, डेवलपमेंट करनी चाहिए, ताकि वो माइंडसेट और वो जो गुर्बत है उसको हम ख़त्म कर सकें जिनको टेररिस्ट खरीद सकते हैं। लेकिन एक एलिमेंट मत भूलिएगा यहाँ पे कि घर अपना ठीक हो तो बाहर पे गिला नहीं होता। जब घर में कहते हैं लग जाए ना, अगर चोर आ जाएं तो वो चोरी करते हैं। हमने इजाज़त दी, और जो इजाज़त दी मैं उसकी डिटेल में नहीं जाता, लेकिन एक चीज़ मैं अर्ज़ कर दूं कि जो हमने मालाकंड स्वात में असला और जो एविडेंस मिली उसमें फॉरेन एलिमेंट था, बलूचिस्तान में फॉरेन एलिमेंट था। नई कानून साजी की जरूरत है। हम उसमें हमने जो दहशतगर्द के खिलाफ कानून साजी के लिए जो अपनी मेहनत की, और ख़ास तौर पे मैं अपने प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी की जो काविशें हैं उसमें ज़रूर लाऊंगा, और जिसमें कानून साजी में हमारी उन्होंने बहुत मदद की। और आज एंटी टेररिज्म का लॉ है, फेयर ट्रायल का है, अब कुछ रह गया उसमें जो हमारा थोड़ा काम रह गया है, लॉ को इन्हांस करने के लिए, कैपेसिटी बिल्डिंग करने के लिए, अपनी फोर्सेस को उस लेवल पर लाने के लिए हम वो सारे जितने भी हैं बरोकार लाएंगे, अगर काम ने हमें दोबारा मौका दिया इंशाल्लाह। जी तारिक फातमी साहब, आपकी वजह से रहमान मलिक साहब आज काफ़ी कुछ बता रहे हैं। हाँ। अब आपका क्या ख्याल है कि ये जो इंतहा पसंदी है, इसका मुकाबला सिर्फ कानून साजी से मुमकिन है, और क्या करने की ज़रूरत है? हम सब में कंसेंसस है कि टेररिज्म को हम नहीं एक्सेप्ट कर सकते। हम सब में ये कंसेंसस है कि इसने मुल्क को डिस्ट्रॉय कर दिया। सब में कंसेंसस है कि पूरी दुनिया, आप सोचें, इस्लामिक कंट्री को दुनिया डिस्क्राइब कर रही है एज एपी सेंटर ऑफ ग्लोबल टेरर। एडमिरल मलन साहब इसे डिस्क्राइब करते हैं एज ए वेरिटेबल आर्म ऑफ ग्लोबल टेरर। कमाल है, हम इस्लामिक हुकूमत है, हम अमन पर बिलीव करते हो, ये हमारे किसने यहां तक पहुंचाया उस पर हम डिस्कस कर चुके हैं। अगर पीएमएल इंशाअल्लाह आती है पावर में, तो उसने ऑलरेडी अपने मंशूर में एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन दिया हुआ है, जिस पर भी काफ़ी हद तक कंसेंसस है, क्योंकि हम सब रिकॉग्नाइज करते हैं कि ये फाटा का इलाका, ये बलूचिस्तान के इलाके को आपको स्पेशल फोकस देना पड़ेगा, उसके लिए स्पेशल लॉज आपको पास करने पड़ेंगे, उसमें आपको रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस करने पड़ेंगे, उसमें आपको इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ देनी पड़ेगी, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि उनके लोगों में एक इस चीज़ का फीलिंग पैदा करना पड़ेगा कि वो भी पाकिस्तानी है, उनके भी वही हुकूक हैं। क्यों हमने 60 साल तक उन्हें डिस्क्रिमिनेट कर रहे हैं? ये मैं जब साउथ अफ्रीका में होता था तो वहाँ एक वाइट्स और ब्लैक्स की एक अपार्थाइड पॉलिसी थी। ये अपार्थाइड पॉलिसी हमने क्यों अडॉप्ट किया है अपने लोगों के साथ जो फाटा में रहते हैं? और कमाल ये है कि ये सारे लोग ने हुकूमत की है और कहते हैं हम करेंगे, क्यों नहीं किया? किस ताकतों ने आपको रोका कि आप ये सारे ब्रिटिश इनहेरिटेड लॉज को आप ख़त्म करें? सबसे बड़ी बात। इसलिए इंशाअल्लाह ताला ये सारी चीज़ों पर फर्म रिजॉल्व है कि आप डेफिनेट चेंज पाएंगे,
اور ہر اس قسم کے ریفارمز کو لایا جائے گا پارلیمنٹ کی اپروولز کی۔ جی عارف علوی صاحب، آپ کا سوال تھا انتہا پسندی کے حوالے سے۔ میں سمجھتا ہوں کہ انتہا پسندی ڈیولپ ہوتی ہے جب معاشرے کے اندر فرسٹریشن ہو، انصاف کی کمی کا فرسٹریشن ہو، اور جب آپ پاکستان کے متعلق سوچیں تو ایک پاکستان کے ساتھ اور پاکستان کے مسلمانوں کے اندر ایک عجیب محبت کی کیفیت بھی ہے مسلم امہ کے حوالے سے۔ تو ایک انٹرنیشنل فرسٹریشن ہے جس کے اندر کشمیر، ایران، عراق، افغانستان، فلسطین، بوسنیا، چیچنیا، آپ سب چیزوں کو لیتے جائیے، اور مسلمان پاکستان کا ان پر بھی ریئیکٹ کرتا ہے۔ اور جو پاکستان کے اندر کی فرسٹریشن ہے وہ انصاف نہ ملنے کی وجہ سے فرسٹریشن ہے۔ مختلف معاشروں کے اندر ہتھیار اٹھاتا ہے وہ طبقہ جو محسوس کرتا ہے کہ اس کے ساتھ انصاف نہیں ہو رہا ہو۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک اوور آل پرنسپل، میں سمجھتا ہوں ساری جماعتیں اس پر اتفاق کریں گی کہ ایک اوور آل پرنسپل جو گورننس کا ہے اس کے امپروومنٹ کی بے انتہا ضرورت ہے۔ آپ اکیلے دہشت گردی کو لے کر نہیں آ سکتے کہ ذرا انتہا پسندی کم ہو، ایک بات۔ دوسری بات میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اسی معاملے کے اندر نیکٹا، نیشنل اینٹی کاؤنٹر ٹیررزم اتھارٹی جو اسٹیبلش ہوئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف آئے گی تو پرائم منسٹر کے نیچے اس کو رکھے گی، ڈائریکٹلی ود دا پرائم منسٹر۔ جی ہاں، تو اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ایم آئی ایس آئی، ساری انٹیلیجنس ایجنسیز، رینجرز اور پولیس ہوں، اور یہ ویکلی میٹنگ کے اعتبار سے اس کو اتنے کرائسس کے ذریعے اس کو پک اپ کیا جائے۔ قانون سازی کی ضرورت ہے، قانون سازی۔ جی قانون سازی میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ وٹنس اینڈ ججز پروٹیکشن ایکٹ دیکھیے بے انتہا ضروری ہے، ہندوستان میں پاس ہوا، ہمارے یہاں ابھی تک نہیں ہوا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک میں نے کہا وٹنس اینڈ ججز پروٹیکشن ایکٹ، دوسرے میں نے کہا کہ سول سوسائٹی کا پارٹیسپیشن اس کے اندر ہونا چاہیے۔ قانون سازی سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ لوگوں کو ٹرائی کیا جائے، موجودہ قوانین بھی کافی ہو سکتے ہیں۔ تھینک یو افتخار صاحب، میرا سوال سمپل، بڑھتی وجہ انتہا پسندی ہے جس پہ ڈیبیٹ ہو چکی ہے، مقابلہ کرنے کے لیے آپ کی جماعت کا ویژن، اور آپ نے بہت کہا ہم آخری لمحے تک جائیں گے۔ اب آپ کے لیے دو سوال لگے، اس کا مقابلہ کرنے کے لیے نئی قانون سازی ہوتی ہے، یہ تینوں چیزوں کا جواب دے دیجیے مجھے۔ سیدھی سی بات ہے، قانون سازی کی ضرورت تو ہے، بجائے اس کے کہ ہم کہیں کہ نہیں، ججوں کو بھی پاورفل کرنا ہے اور اس کے طریقہ کار کو بھی بدلنا ہے۔ اب تک جو نظام چل رہا ہے تو کسی دہشت گرد کو سزا نہیں ملی، یعنی 100 میں کیسز میں سے 99% رہا ہوئے ہیں، لہٰذا قانون سازی کی تو ہر سطح پہ ضرورت ہے، اس کے لیے کام بھی بہت ہوا ہے، کچھ رکاوٹیں ہیں، لیکن یہاں پہ میں متنازع بات کرنا نہیں چاہتا، ماحول کو ذرا اچھا بنانا چاہتا ہوں۔ آپ انتہا پسندی کے حوالے سے بات کریں کیسے کم ہوگی، وجوہات انہوں نے بتا دی کہ کیسی ہوتی ہے اور کس طریقے سے۔ اب تو بات یہ بڑھ گئی کہ بندوق کے ذریعے وہ لوگ متوازی حکومت قائم نہ کر سکے، یعنی انتہا پسندی سے فائدہ اٹھا کے دہشت گرد بندوق کے ذریعے متوازی حکومت بنانے میں کامیاب نہیں ہوئے۔ اب تو پری پول ریگنگ کے حوالے سے ان کا جو انداز ہے اس کو دیکھا جائے کہ وہ پارلیمنٹ پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، یعنی ایسے لوگ کہ جو بندوق سے ان کو کامیابی نہ ملے تو وہ ذہن پارلیمنٹ پہ سوار ہو جائے کہ ان کے حق میں فیصلے کرے، پھر تو دہشت گردی قانون سازی ہوگی۔ لہٰذا آپ اس پہ غور کریں کہ اس الیکشن میں عوام کو ان لوگوں کو سپورٹ کرنا چاہیے جو ارادتاً دہشت گردی کو ختم کرنا چاہتے ہیں، شعوری طور پہ ختم کرنا چاہتے ہیں، جو الفاظ سے کھیلتے ہیں ان لوگوں کو نہ لایا جائے۔ کل کو اگر لوگوں کو پچھتانا پڑے تو پھر یہ ان کا فیصلہ ہوگا، کیونکہ دہشت گرد اور جو کہتے ہیں کہ دہشت گردوں کے ساتھ مذاکرات ہونا چاہیے، پیار ہونا چاہیے، مذاکرات ہونی چاہیے، مسئلے کو حل ہونا چاہیے، متوازی یہ تو دیکھیں نا، یہ کنفیوژن ہے نا، آپ کہتے ہیں مذاکرات بھی ہونے چاہیے، کاروائی بھی ہونی چاہیے۔ نہیں ایسی نہیں ہے، ہمارے ہاں کنفیوژن نہیں ہے، ہم نے مذاکرات کیے وہ بھی کامیاب رہے، اس سے قبل دہشت گردوں سے لوگ محبت کرتے تھے، ہم نے جب مذاکرات کیے تو اس کے بعد لوگ دہشت گردوں سے نفرت کرنے لگے۔ ہماری حکمت عملی کی بنیاد پہ ساری دنیا میں اگر دہشت گردوں کا چہرہ کسی نے پہچانا ہے تو وہ عوامی نیشنل پارٹی کی پالیسی کی بدولت ہوا ہے، لہٰذا ہمیں وہاں پہ مذاکرات میں کامیابی ملی جب انہوں نے انکار کیا اور جمہوریت کو کفر قرار دیا، پھر ہم نے کارروائی کی، لیکن کارروائی کو ہم نے اون کیا، اس کو ذرا سننا چاہیے، کوئی اون نہ کرے تو وہ کارروائی کیسی کامیاب ہوگی؟ خدارا اس الیکشن میں اس نقطے کو زیر غور لایا جائے کہ جب وہ سافٹ کارنر رکھنے والے لوگوں کو جلسے کرنے دیں اور دہشت گردی کے خلاف لوگوں کو جلسے کرنے نہ دیں تو اس کا مطلب یہ کہ پاکستان دو حصوں میں بٹ گیا ہے۔ وہ پارلیمنٹ کے زیر دہشت گردی کو پاکستان میں لانا چاہتے، وہ پاکستان کی بنیادی شناخت کو ختم کرنا چاہتے، وہ پاکستان کے بقا کے خلاف ہیں، لہٰذا جمہوریت کو تقویت دینا پاکستان کی بقا کی خاطر ہمیں اس الیکشن، اور یہ الیکشن ہر طور ہونی چاہیے۔ یہ بھی بتاتا چلوں، اگر ANP کہتی ہے کہ الیکشن ہو تو کون کہتے ہیں کہ نہ ہو؟ ایک سیکنڈ بھی ڈیلے نہیں ہونی چاہیے، الیکشن ہونی چاہیے، اور حکومت کو چاہیے کہ وہ تمام سیاسی پارٹیوں کو پلین
फील्ड दे कि वो अपने लोगों से राबिता रखे। लिहाजा मैं इसी पे बात ख़त्म करूँगा कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आक़ाए नामदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इंतहा पसंदी किसी तौर जायज़ नहीं है, म्यान रवी के ज़रिए सारे असूलों के बुनियाद पे मसाइल को हल करना होगा। लिहाजा हम 99% यहाँ पे मुसलमान बसते हैं, तो अब आक़ाए नामदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस कौल पे अमल किया जाए, इंतहा पसंदी से नफ़रत की जाए और म्यान रवी को अपनाया जाए। यही इस मसले का कुछ जमातों पर हमले हो रहे हैं और कुछ जमातों के बारे में कहा गया कि इन पे हम हमले नहीं करेंगे, तो क्या कौम जो है वो वाकई हक बजानब होगी एक लकीर खींचने में कि जिन पर हमले हो रहे हैं वो तो दहशतगर्दी के खिलाफ हैं और जिन पर हमले नहीं हो रहे ये दहशतगर्दों के साथ मिले हुए हैं? इसको सही तरीके से आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है कि ये मसला ये मदारिस की वजह से नहीं आया, ये मसला इस्लाम की किसी तालीम की वजह से नहीं आया, ये मसला किसी फतवे की वजह से नहीं आया कि किसी मौलवी साहब ने खुद कुछ फतवा हमला जायज़ करार दे दिया। मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहे आप। इसलिए मैं ये कह रहा हूं कि हम तो पहले दिन से दहशतगर्दी के खिलाफ हैं, मासूम जानों के ज़िया के खिलाफ हैं, लेकिन हम कहते हैं पूरी बात करें। लेकिन हमला एएनपी पे, हमला एमक्यूएम पे, हमला पीपल्स पार्टी पे, आप पे नहीं। देखिए ना जी, मैं आपको बताता हूं कि अगर वो उनको आप कहते हैं कि वो तालिबान हैं, तो अभी कामरा पर जो अटैक हुआ है उसमें जो तालिबान मारे गए हैं उनकी जिस्म पर टैटू बने हुए थे, वो ज़ाहिर पाकिस्तानी नहीं हो सकते, वो ज़ाहिर मुसलमान नहीं हो सकते, तो हम कैसे उन्हें ऑन करेंगे? हम तो उनके खिलाफ हैं। इसका मतलब यह है कि ये उधर से एक गेम चल रही है कि वो पाकिस्तानी कौम को तकसीम करना चाहते हैं। वो पाकिस्तानी तो वो गैर मुल्की, अगर तस्लीम कर लें कि वो गैर मुल्की तालिबान है, तो फिर भी वो पीपल्स पार्टी, एएनपी और एमक्यूएम को मारते हैं, आपकी तरफ नहीं आते। हमने अगर उनके लिए कोई सॉफ्ट कॉर्नर कहा हो तो आप बताएं। हम तो उनको वो डिसऑन भी कर रहे हैं, हम उनके खिलाफ मजम्मत भी कर रहे हैं। चलें, ये अच्छी बात होगी ना, मजम्मत कर दी। फैसल सब्जवारी साहब, आज तो जमात इस्लामी ने भी तालिबान की मजम्मत कर दी। हामिद भाई, बात सिर्फ मजम्मत की है नहीं, मेरे ख्याल में बात जो है वो इससे पीछे की है। एक तो यहाँ सहूलत के साथ हम बहुत सारी बातें कह के निकल गए हैं कि जनाब अफ़गान जंग में जो भी जिस रीजनल प्ले की वजह से उस वक्त के आगबत नांदेश हमारे हुक्मरानों ने और इस्टेब्लिशमेंट ने जो पॉलिसी अपनाई, तो हमारी मजहबी सियासी जमातों ने उसको सपोर्ट किया और हमारे यहाँ मदरसों की एक खुद रॉ ग्रोथ शुरू हुई। खुदकुश का जो है लफ्ज़ वो यहाँ आ गया, खैर मोतरज़ा है, तो वो शुरू हुई और उस अफ़गान जिहाद की बाय प्रोडक्ट बनी सेक्टेरियनिज्म, फ़िरका वारियत, मसल की बुनियादों के ऊपर लोगों की गर्दनें मारना। हम बदकिस्मती के साथ ब्रादर इस्लामी ममालिक की प्रॉक्सी वॉर वन वे और अदर जो कि रीजन में कहीं ना कहीं मौजूद थी, यहाँ लड़ते गए और उसके बावजूद हम कहते हैं कि नहीं जनाब मसला नहीं है, ये अमेरिका के आने या जाने का नहीं। जब अमेरिका चला भी गया तो हमने अहमद शाह मसूद और बाकी लोगों के खिलाफ हमने अपनी मर्जी के फतवे यहाँ पर निकलवा दिए। वो फतवे जो आज अफगानिस्तान में वैलिड हैं वही फतवे आज पाकिस्तान में भी लोगों ने वैलिड किए हैं। मसले का हल किस तरीके से? आप नज़रियाती, उनके पास ताकत मौजूद है, नज़रियाती जंग का मुकाबला नज़रियाती जंग से और नज़रियाती इस्तदलाल से। और यहाँ मैं रिलेट करूंगा कराची के भी अगर किसी मसले को, इट इज़ अ प्योर लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो 4-5 बरस पहले इतनी ग्रेविटी नहीं थी, ग्रेविटी हुई है जिस वजह से भी हुई है उसको कर्टेल किया जाए, कर्ब किया जाए। लेकिन एक नज़रियाती जंग है रियासत पाकिस्तान के खिलाफ। ये कौन लोग हैं जो रेनेसां के नाम पर, निशात सानिया के नाम पर, पता नहीं वो पेशावर से और कुस्तुनतुनिया तक के ख्वाब देख और दिखाते हैं लोगों को। उन गरीब और मासूम बच्चों का कसूर नहीं है जो 14-15 बरस के होते हैं और जिनका ब्रेन वॉश करके उनको आगे लगा दिया जाता है। नज़रियाती जंग इसलिए है कि मलाला पर हमला सिंबॉलिक हमला था। नज़रियाती जंग इसलिए है कि जो स्कूलों को तबाह कर रहे हैं वो जानते बूझते बच्चियों के और बच्चों को, स्कूलों को तबाह कर रहे हैं अपनी दहशत और अपनी हैबत बिठाने के लिए। जहां तक आपने दूसरों से सवाल किया था, मुझसे नहीं, लेकिन बहरहाल मैं बताऊंगा कि हम चाहते क्या है लेजिस्लेशन वाइज। नेक्टा है या काउंटर टेररिज्म पॉलिसी है, उसमें हम फौज के किरदार को नहीं मुस्तरद कर सकते और रद्द कर सकते, क्योंकि हम सब ये बात जानते हैं कि फौज सिर्फ लड़ नहीं रही है, बल्कि फौज इससे पहले भी इनसे टैकल करती चली आई है और फौज ही हमारा एग्जीक्यूटिंग हैंड होना है कि जब हमने डिटरेंस की पॉलिसी अपनानी है और हमें अपनानी पड़ रही है। हमारे पास विटनेस प्रोटेक्शन प्रोग्राम मौजूद है, हमारे पास जजेस के नहीं है। जजों के चेहरों के ऊपर बैठ के वो कहते हैं इनसाइड ट्रायल में टेररिस्ट के जी हमने किया है ये, और नहीं हो पाती सजा। ऐसा नहीं है कि हर जगह प्रोसिक्यूशन ही कमजोर होती है, वजूहात उसकी और ज्यादा भी हैं। इसके अलावा जो इंतहाई एक अहम हमें यहां पर मसला है, मैं ये समझता हूं कि हम सब अपनी गुफ्तगू में
اس فورم پہ نہیں، اسمبلیوں میں بھی جب جائیں تو وی شوڈ اسٹارٹ کالنگ اسپیڈ اے اسپیڈ. میں آج زد پہ اگر ہوں تو خوش گمان نہ ہو، چراغ سب کے بجھیں گے، ہوا کسی کی نہیں. آج اے این پی پیپلز پارٹی ایم کیو ایم کا مسئلہ اگر کسی کو لگ رہا ہے تو کل سب کا مسئلہ ہوگا. اچھا اب میرا خیال ہے ڈیبیٹ کو وائنڈ اپ کرنا ہے. رحمان ملک صاحب آخر میں بڑا ایک اہم نقطہ ہے. میں نے 1 منٹ، میں نے تو بات نہیں کر. بالکل بتاتا ہوں، لیکن ایک کمپلینٹ میری بھی ایک کمپلینٹ. جب آپ کا میں پرومو دیکھ رہا ہوں تو پیپلز پارٹی کو 2 سیکنڈ ملے ہیں اور باقی صاحب کو 4 سے 5 سیکنڈ ملے ہیں. میری بھی ایک کمپلینٹ. اس آدمی کو بات کرنے دیں اور بالآخر آپ پلیز. دیکھیے یہاں پہ بات ہوئی ہے کہ قانون سازی بالکل ہونی چاہیے. جب تک قانون سازی نہیں ہوگی اس پہ اس کا حل نہیں نکلے گا. جب تک آپ وٹنس کو پروٹیکشن نہیں دیں گے اور پروٹیکشن کو آپ مارو گے تو کوئی عدالتوں میں نہیں جائے گا، کسی کو سزا نہیں ہوگی. ایک دوسری بات یہاں پہ اس ڈیبیٹ میں ایک چیز جو میں کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ یہ بات ہوئی کہ فاٹا کے حوالے سے میں وزیرستان کا آپ کو ایک چھوٹا سا مثال دیتا ہوں. ملا نذیر 2007 سے پاکستان کے خلاف نہیں لڑ رہا تھا اور اس کی وجہ سے ساؤتھ وزیرستان احمد زئی قبائل میں امن آج تک ہے، وہاں پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس کو 20 دن پہلے ڈرون کے حملے سے پہلے 20 دن پہلے وانا رستم بازار میں اس کے اوپر ایک موٹر سائیکل کے ذریعے خودکش حملہ کیا جاتا ہے جس میں اس کے 5 کمانڈر شہید ہو جاتے ہیں اور پھر 25 دن کے بعد اس کے اوپر ڈرون حملہ ہوتا ہے. تو ہمیں یہ بھی یہاں پہ سوچنا ہوگا کہ وہ جو خودکش حملے والا ہے اور وہ جو ڈرون حملے والا ہے کہیں وہ سیم پیج پہ تو نہیں ہے. جی رحمان ملک صاحب. قوم کو اس کی حقیقت بھی جاننی چاہیے. میں ان کا بھی اور ان کا جواب دیتا ہوں بیسڈ آن واٹ انٹیلیجنس اینڈ واٹ انویسٹیگیشن واس. دیکھیں دنیا کی جتنی بڑی انٹیلیجنس ایجنسیز ہوتی ہیں ان کے کی کوشچنس ہوتے ہیں اور وہ کی کوشچن ڈٹرمن کرتے ہیں کہ کیا پاکستان میں اگر آپ ڈیزل یا پیٹرول نکال لیں گے یا انڈیا سے فلاں چیز نکال لیں گے وہاں ڈسٹربنس ہوگی. پاکستان کے لیے کی کوشچن جو ہے جہاں پہ ڈسٹربنس کریٹ کی جاتی ہیں وہ ہے مذہب اور جو آپ کی ایتھنیسٹی ہے. سبرامونیم دی فرسٹ ڈی جی آف را یہ 1958 میں پاکستان میں آئے. اسی ٹائم میں کراچی سے خیبر تک گئے اور انہوں نے جا کے ایک 30 صفحے کی کتاب لکھی جو کہ کلاسیفائڈ بک اویلیبل ہے، مل سکتی ہے. انہوں نے لکھا کہ پاکستان کو توڑنے کے لیے آپ کو کسی بڑے ہتھیار کی یا بم کی ضرورت نہیں ہے. پاکستان میں صرف سیکٹیرین اور ایتھنیسٹی کریٹ کر دیں تو وہ پاکستان کو توڑ دے گی. اور آپ نے دیکھا کہ ایسٹ پاکستان ہمارا کیسے ایتھنیسٹی پہ لادا ہوا. اب آئیے گا کہ یہ جو طالبان کا پورا ایک ایولیوشن ہوئی تو یہ میرا مولانا بھائی ایک مسجد میں پڑھنے والے مولوی جو ہمیں سبق کھاتے ہیں اور گاؤں کے ایک معتبر لیڈر ہوتے ہیں، ان کے پاس نہ کیپیبلٹی یا کمپیوٹر کی نہ جو بڑے بڑے آرمز اینڈ ایمونیشن کو چلانے کی. یہ ایک بڑا کوئی جامعہ منصوبہ کہیں بنا اور قوم کو یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ پاکستان کے نیوکلیئر کے خلاف بہت پہلے سے سازشیں چلتی رہی. اور یہ سوچئے کہ مالاکنڈ سوات میں وہ آ جاتے ہیں، پورا کنٹرول لے لیتے ہیں اور آپ کی آرمی، آپ کی حکومت کی پالیسی 3 ملین دنیا کے سب سے بڑی مائگریشن جو ہے وہ ہوتی ہے اس کو 3 مہینوں میں سیٹل کرتے ہیں جس کے صرف اے این پی اور پی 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 کے سر جاتا ہے اور پریزیڈنٹ زرداری اور جو ہمارے کولیشن پارٹنر کے ساتھ جاتا ہے. میں جو واضح کر رہا ہوں پوائنٹ کہ اسامہ بن لادن کی جو پریزنس ہے ایبٹ آباد میں وہ نکلتے ہیں مالاکنڈ سوات سے اور یہاں تک پہنچ جاتے ہیں بالکل منسارا کی پہاڑیوں تک. اور اس وقت کیا کہا جاتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ میں پاکستان پہ نہیں اسلام آباد پہ قبضہ کرنے کے لیے تیار ہوں. یہ کون بولتا ہے؟ ٹی ٹی پی کا لیڈر. لیکن سسٹین کرنے کی مجھے ٹائم لگے گا. تو بیسیکلی جو ملٹی فیکٹرز ملٹی ٹائپ کے جو اٹیک اب پاکستان پہ آ رہے تھے وہ ایک دنیا کی سازش ہے اور سازش تھی. دوسرا پالیسی کی آپ نے بات کی تھی. پالیسی جب پاکستان پیپلز پارٹی اور الائنس نے حکومت سنبھالی تو ڈیلی 3-4 سوسائڈ بمنگ ہوتی تھی، امپرووائزڈ بمنگ ہوتی تھی. شکر الحمدللہ کہ جس دن ہم نے حکومت ہینڈ اوور کی تو وہاں ان کے حالات
بہت بہتر تھے. میری مائیں بچے مدرسوں میں, اسکولوں میں, بازاروں میں جا سکتی ہیں. اس پہ مجھے فخر ہے پاکستان پیپلز پارٹی. ایک یہ ہے کہ یہاں پہ قیادت کے حوالے سے یعنی سیاسی قیادت کو الگ سمجھا جاتا ہے, فوجی قیادت کو الگ سمجھا جاتا ہے, اور جب یہ فیصلے میں شریک نہیں ہوتے تو کنفیوژن پیدا ہوتی ہے. خیبر پختونخوا نے ہمیں ایپیکس کمیٹی بنائی, کور کمانڈر بھی اس کا ممبر تھا, گورنر صاحب بھی تھے, وزیر اعلیٰ صاحب بھی. پاکستان کی سطح پہ بھی ایک ایسی کمیٹی ہونی چاہیے جب فیصلہ ہو تو فوجی اور سیاسی قیادت اکٹھا فیصلہ کرے دہشت گردی کے خلاف. بالکل, اگر ایسا نہ ہو تو یہ ممکن نہیں ہو سکے. بالکل صحیح کہا آپ نے. آپ کا چاروں کا بہت بہت شکریہ, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اور یہ بات بالکل صحیح ہے کہ دہشت گردی کے مقابلے کے لیے پاکستان کی سیاسی اور فوجی قیادت کو متحد ہونا چاہیے. میں ایک دفعہ پھر افتخار احمد صاحب کی طرف سے اور اپنی طرف سے تمام سیاسی جماعتوں کے قائدین کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس اہم مسئلے پہ یہاں پہ ہمارے ساتھ گفتگو کی اور اپنی اپنی رائے کا اظہار کیا. انہوں نے آپ کو بتایا کہ اگر یہ اقتدار میں آ گئے تو یہ دہشت گردی کا کیسے مقابلہ کریں گے. دہشت گردی کا مقابلہ تو یہ کریں گے جب یہ آپ کے ووٹوں کی اکثریت سے حکومت میں آئیں گے, لیکن آپ کے پاس بھی ایک موقع ہے, آپ بھی دہشت گردی کا مقابلہ کر سکتے ہیں اور اس کو شکست دے سکتے ہیں. اور وہ کیسے کہ 11 مئی کو الیکشن کے دن بھلے آپ کو کتنے ہی خطرات کا سامنا ہو, کتنی دھمکیاں ہوں, لیکن آپ کو گھر سے نکلنا ہے اور آپ کو پولنگ اسٹیشن پہ جا کے ووٹ ڈالنا ہے. آپ ووٹ کسی بھی سیاسی جماعت کو ڈالیں, لیکن گھر سے نکل کے پولنگ اسٹیشن پہ جا کے بیلٹ باکس میں جو آپ ووٹ ڈالیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ دہشت گرد سے نہیں ڈرتے, آپ صرف اللہ سے ڈرتے ہیں. اور یہی وہ جذبہ ہے جس کے ذریعے ہم سب مل کے متحد ہو کے پاکستان سے دہشت گردی کا مسئلہ ختم کر سکتے ہیں. ایک دفعہ پھر دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں اور افتخار احمد اور حامد میر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.